روشن اسلام کی سپریم کونسل کے چیئرمین جناب محترم مقام صاحبزادہ مرشد کریم لخت جگر مرشد کریم نور نظر مرشد کریم جناب محترم صاحبزادہ طلعت محمود گوہر شاہی تشریف لا رہے ہیں, آپ اسٹیج کی رونق بن رہے ہیں. میں مرکزی کیبنٹ کی طرف سے, صوبہ پنجاب کے کیبنٹ اور صوبہ سندھ کی کیبنٹ کی طرف سے خوش آمدید کہتا ہوں, اور تمام جتنے کارکنان ہیں ان کی طرف سے خوش آمدید کہتا ہوں. تمام احباب کو چیئرمین کی طرف سے بھی آپ کو بہت